ندیم اقبال کہتے ہیں، کیا تمام انسان و مخلوق کی ارواح اکیلے حضرت اسرائیل نکالتے ہیں یا ان کی ٹیم ہے جو مل کر یہ کام کرتے ہیں؟ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ۔ بہت خوب، آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے ٹیم سے بچنا ہے یا اسرائیل سے بچنا ہے؟ بچنے والا کوئی بھی نہیں، بھلے ٹیم ہو بھلے اکیلے ہوں، جان تو نکلنی ہے۔ وز عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں بیٹھے تھے، ایک شخص ہانپتا کانپتا اور دوڑتا وہ مسجد میں داخل ہوا اور آپ کو دیکھ کے کہنے لگا، الحمدللہ شکر اللہ کا، آپ تو زندہ حیات موجود ہیں۔ انہوں نے کہا، حضرت عمر نے فرمایا، کیوں خیریت، کیا بات ہوئی؟ کہا، جی ابھی بازار میں یہ افواہ پھیل گئی کہ عمر بن خطاب کا انتقال ہو گیا ہے، تو میں بڑا پریشان ہانپتا کانپتا دوڑا ہوا آیا کہ میں آپ کو دیکھوں گا، آپ زندہ سلامت موجود ہیں، لیکن آپ کو دیکھ کے پتہ چلا کہ یہ رومر تھا، یعنی افواہ تھی، یہ کہ رومر کسی نے پھیلا دیا تو یہ افواہ تھی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، یہ ہے وہ لوگ جن کی باطنی آنکھ کھلی ہوئی ہے، ہر وقت حقیقت زندگی کو دیکھتے ہیں۔ اگر میں اور آپ ہوتا کہ ہاں ماشاء اللہ میں بالکل ٹھیک ہوں، یہ ایسے کسی نالائق نے پھیلا دی ہوگی، ہاں اور آپ یہ جواب دیتے، لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تربیت یافتہ ہے، یہ وہ شخصیت ہے کہ نبی خود فرما گئے کہ لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد بالفرض والمحال کوئی نبی ہوتا، نبوت کا سلسلہ جاری رہتا، تو میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا، عمر کے اندر وہ صلاحیتیں موجود ہیں کہ جو نبوت کی صلاحیتیں ہیں، عمر کو اللہ تبارک و تعالی نبی بناتا، ولا کلّہ نبی آبادی، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، یہ وہ عمر ہے۔ تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا، کیا عجیب بات فرمائی، فرمایا کہ یہ افواہ کبھی سچی بھی ہو جائے گی۔ اللہ اکبر، یہ ہے، یہ حقیقت ہے زندگی کہ میاں یہ افواہ کبھی سچی بھی ہو جائے گی، یہ نہیں کہا گیا ہو کسی نے حسد بغض میں پھیلا دیا، میں ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک ہوں، نہیں، کہا کہ کسی وقت یہ افواہ سچی بھی ہو جائے گی، تو میرے دوستو حقیقت یہ ہے کہ مرنا ہے، اسرائیل اکیلے جان نکالیں یا ٹیم کے ساتھ مل کے نکالیں، مرنا تو ہے، اس کی تیاری کیا کی ہے، اس معلومات کا کیا فائدہ، ہاں معلومات کر لی اچھی بات ہے، لیکن اس کا بظاہر کوئی نفع نہیں ہے، نفع اس میں ہے کہ وہ جو ٹیم نکالے گی جان یا اکیلے ہی نکالیں گے، جان تو نکل جائے گی، اس نکلنے سے پہلے پہلے جو اخلاق اور عبادات سنوارنے ہیں وہ کتنے سنور گئے ہیں، تاکہ موت کا خوف نکل جائے، پھر جو ہے ہنستے بستے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش ہوں، اصل تیاری تو اس کی کرنی ہے، اس کے لیے ہمیں کیا کریں۔ اور باقی رہا آپ کا سوال کا جہاں تک تعلق، ہاں اس پوری ٹیم ہے، پوری ٹیم یہ کام کرتی ہے، حضرت اسرائیل صلاۃ والسلام کے انڈر جو ہے وہ بہت بڑی ملائکہ کی ٹیم ہے، جو ملک الموت کے نام سے بھی کہے جاتے ہیں، تو حضرت اسرائیل جو ہے اس پہ اشارہ کرتے ہیں اور پھر اس کے اوپر موت کا کوڑا جو ہے پھینکا جاتا ہے اور وہ رگ حیات کاٹی جاتی ہے، تو پوری تفصیلات فرشتوں کے حالات میں لکھی ہے اور میری مختلف ویڈیوز میں آتی بھی رہی ہیں۔ تو خیر، تو بار ایک پوری ٹیم ہے، ان کے محتاط آگے خدام جو فرشتے کام کرتے ہیں، جسے خود حضرت اسرائیل صلاۃ والسلام کام لیتے ہیں اور پھر لوگوں کی روح قبض کی جاتی ہے۔